السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام ریاض سلفی, میں جے پور راجستھان سے تعلق رکھتا ہوں. شیخ, میرا ایک چھوٹا سا سوال تھا, کیا جو آج کل لیڈیز کے لوور ٹی شرٹ آتی ہیں کیا وہ پہن سکتی ہیں, کیا وہ درست ہے پہننا؟ یہ ایک چھوٹا سا سوال تھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ہمارے ایک بھائی صاحب ہیں, یہ آواز ان کی صاف نہیں ہے, شاید کسی کپڑے کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, کوئی ٹی شرٹ کے بارے میں, کیا کہ عورتیں پہن سکتی ہیں کہ نہیں. تو دیکھیے, اگر مردوں سے مشابہت نہیں ہے اس میں اور وہ گھر کے اندر پہننا چاہیں شوہر کے سامنے, شادی شدہ ہیں, تو کوئی مسئلہ نہیں, وہ پہن سکتی ہیں اگر وہ اپنے شوہر کے سامنے صرف پہننا چاہتی ہیں. لیکن یہ کہ وہ سب پہن کے باہر نکلیں گے تو اس کی تو کوئی گنجائش نہیں ہے. یعنی بے پردہ نکلنا, کوئی ایسا کپڑا پہن کے جو پوری طرح سے جسم کو ڈھانپا نہ ہوا ہو, تو وہ پہن کے باہر کوئی عورت نہیں نکل سکتی. ہاں, گھر میں اپنے شوہر کے سامنے کوئی شرٹ ہے, کوئی کپڑا ہے جو عورتوں کے لیے بنا ہوا ہے, ایسا نہیں کہ مردوں کا اس نے پہن لیا. اب دیکھیے, ٹی شرٹ ہوتا ہے وہ مردوں کا بھی ہوتا ہے, عورتوں کا وہ الگ الگ ہوتا ہے. تو اگر کسی عورت نے صرف اپنے شوہر کو دکھانے کے لیے پہن لیا ہے شوہر کے سامنے, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر اس میں مردوں کی مشابہت نہیں ہے اور جائز کپڑا ہے, اس میں کوئی حرام چیز نہیں ہے, تو پہن سکتی ہے. لیکن یہ ہے کہ عام عورتوں کے لیے یا عام لڑکیوں کے لیے, عام لوگوں کے لیے اس کی اجازت نہیں کہ اس کو پہنے اور باہر نکلے, اس کی گنجائش نہیں ہے. امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, iPlus TV کو ضرور ڈونیٹ کریں.